आइए एक नाते सरवरी गाने सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हालांकि मैं मिजाज कुछ और बना के आया था मुकर्रम यहां लेकिन ये जो एजाज है ये बड़ी कुछ तवक्को और बड़ी उम्मीदें रखता है मुझसे अब उसकी खुशी के लिए मैं अगर आया हूं तो ये नाते पाक उसकी खुशी के लिए पढ़ रहा हूं वो चाहता है कि मुझे यही नाते पाक सुनना है तो मैं सुनाता हूं سے اجازت توجہ اور جتنے محفل میں بیٹھے ہیں समझ कर رب کی مرضی
دل کو اپنے شاد کر لینا قدم جب لڑ کھڑائے بھوک کی شدت میں پھر اس دم نبی خود پیٹ پر باندھے ہے پتھر یاد کر لینا نبی خود پیٹ پر باندھے یاد کر لینا اچھا اچھا ہم تیرا دھانے ستارے چاند سورج پھول شبنم کہکشا جگنو کیا بات ہے ستارے چاند شبنم ستارے چاند سورج پھول شبنم کہکشا جگنو یہ سب کے عکس ہے سرکار کے روح منور میں سبحان اللہ یہ سب کے عکس ہے سرکار کے روح منور میں یہ سب کے عکس ہے سرکار کے روح منور کا یہ سب ہی عکس سرکار کے روح منور کا اور وہ کر لیتا ہے جی بھر کے طواف گنبد خضرا مقدر ہم سے اچھا ہے مدینے کے کبوتر اپنی بخشش کے لیے تو سوچنے والا ہے کون اپنی بخشش کے لیے تو سوچنے والا ہے کون مصطفیٰ کا کام ہے یہ مصطفیٰ پہ چھوڑ دے
نعت پاک اپنے اعجاز کی خوشی کے لیے پڑھنا Oh,
سجدہ اگر امام بھی ہو مقتدی بھی ہو ہر سجدے کے ساتھ سر بھی کٹانے کو چاہیے.
بانی کو مکرم بھائی آج شعر سنانا ہو دو عظیم کو بھی اور آپ کو بھی میرے عظیم کو بھی اور آپ کو بھی لہو تیرا جو ان آنکھوں کے آتش دان میں آیا لہو تیرا جو ان آنکھوں کے آتش دان میں آیا تیرے ایمان کا صدقہ میرے ایمان میں آیا محمد نے بھی فرمایا تھا تم مجھ سے ہے میں تجھ سے محمد نے بھی فرمایا تھا تو مجھ سے ہے میں تجھ سے تیری قربانیوں کا سلسلہ قرآن میں آیا یہ جملہ عظیم بھائی نورانی میاں کا نورانی میاں جس وقت میرے گھر پہ ملنے آئے تو مجھ سے کہتے ہیں بولے مجید جب تک کہ خواجہ چاہیں گے تم گاتے رہو کہیں آفتاب بجھا چکی چلی ایسی وقت کی آندھیاں لیکن جو حصار آل نبی میں تھا وہ کسی ہوا سے بجھا نہیں موسیٰ ہے کہاں کہہ دو آ کر تو ذرا دیکھ
Baby, baby.